ذرائع کے مطابق کھلاڑیوں کے لیے سخت ضابطہ اخلاق بنانے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے جس کے تحت سینٹرل کانٹریکٹ میں شامل کھلاڑیوں کو سوشل میڈیا پر پالیسی سے متعلق بیانات سے پرہیز کرنے کا پابند بنایا جائے گا ذرائع کا کہنا ہے کہ محمد حفیظ کا تازہ بیان ایکشن کی وجہ بنا ہے جس میں سابق کپتان نے چیمپئنز ٹرافی میں ٹیموں کی تعداد بڑھانے کی تجویز دی تھی علاوہ ازیں پاکستان کرکٹ بورڈ نے اسپانسرز کا کھلاڑیوں سے میل جھول بھی محدود کرنے کا فیصلہ کیا